बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मियाँ नवाज शरीफ को वतन वापस आते ही एक अहम बड़े मुल्क की शख्सियत का पैगाम पहुँचाया गया है और जनाब इसके साथ साथ साबिक़ वज़ीर आज़म को एक बहुत बड़ी ऑफ़र की गई है। ये ऑफ़र किसने की है और इसके अलावा किसका पैगाम था जो मियाँ नवाज शरीफ को पहुँचाया गया और अब उसके बाद क्या होने जा रहा है, ये एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके साथ शेयर करनी है, तफसील के आपके साथ बताऊँगा। लेकिन उससे पहले दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी ज़रूर किया करें। मेन स्टोरी पे आने से पहले छोटी सी बात जो है वो एक ख़बर आपके साथ शेयर करनी है जो कि इससे रिलेट करती है, चूँकि मियाँ नवाज शरीफ की वापसी के साथ ही सियासत में गहमा गहमी बढ़ चुकी है और अब ज़ाहिर है इलेक्शन का दौरा है, इलेक्शन होने वाले हैं। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर मियाँ नवाज शरीफ ने अपनी कल की तकरीर में इलेक्शन के हवाले से एक वर्ड भी यूज़ नहीं किया, यानी कि कोई एक लफ्ज़ नहीं बोला कि जिसमें वो जिक्र करें कि इंतखाबात होने चाहिए, कब होने चाहिए। जैसे कि दीगर सियासी जमातें हैं, मौलाना फजल रहमान तो इलेक्शन खैर डिले करने की बात करते हैं लेकिन इलेक्शन की बात करते हैं। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पीपल्स पार्टी और दीगर जो जमातें हैं वो इलेक्शन जल्द और बर वक्त आइन के मुताबिक करवाने का मुतालबा करते हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हैं, यानी कि वो इलेक्शन करवाने की बात करते हैं। लेकिन मियाँ नवाज शरीफ की वापसी और ये तकरीर इंतहाई अहमियत की हामिल है। अपनी इस तकरीर में उन्होंने अपनी जमात का एक मंशूर जो है उसके चंद अहम तरीन नुकात तो आवाम के साथ शेयर किए हैं और इसके साथ साथ फ्यूचर प्लान, यानी कि उन्होंने पाकिस्तान को मुआशी तौर पे जो मजबूत करना है उसका एजेंडा भी दिया है। उन्होंने अपने सियासी मुखालफिन को माफ़ी देने की बात भी की है। हाँ, नाम नहीं लिए लोगों के। इमरान खान डेफिनेटली उनकी अगर मेरे माइंड में भी है और आपके माइंड में भी होगा कि उनके बारे में क्या होगा, तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान को छोड़ के बाकी लोगों की शायद बात है और शायद उन लोगों के हवाले से भी वो बात कर रहे हैं जिनके नाम वो पहले लेते रहे हैं कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो उन्होंने मिलकर आगे बढ़ने की बात की है लेकिन इलेक्शन पे बात नहीं की, ये दुरुस्त है। और इसी हवाले से उनके जो सियासी हरीफ हैं, कल उनके हलीफ थे, यानी कि चंद माह पीछे जाएं तो अभी जिस हुकूमत ने ये असम्बली ख़त्म की थी, यानी कि PDM की हुकूमत, उसमें मुस्लिम लीग नून के जो इत्तेहादी थे, बड़े इत्तेहादी, वो पीपल्स पार्टी थी। पीपल्स पार्टी ने मियाँ नवाज शरीफ की वापसी पर उन पर एक बड़ा सियासी वार कर दिया है। अब सियासी हरीफ एक दूसरे पर सियासी वार करते हैं, सियासत आप करें एक दूसरे से करें, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ सियासत ना करें। तो जनाब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा फैसल करीम कुंडी साहब, उन्होंने उनका ये कहना है मियाँ नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से, उन्होंने कहा कि मुजरम नवाज शरीफ का मीनार पाकिस्तान जलसा इंतहाई मायूस कुन था। उन्होंने ये भी कहा कि एक लाडले को जेल में डाला तो दूसरा लाडला बाहर से आ गया। नवाज शरीफ ने तकरीर में बयानिए के बजाय अपनी CV पेश की है। इसी तरह फैसल करीम टुंडी साहब ये भी कहते हैं कि नवाज शरीफ की तकरीर में इलेक्शन का जिक्र ना सुनकर अफसोस हुआ है। फैसल करीम टुंडी साहब की ये जो बयान जारी हुआ है इसमें उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ पर शदीद तनकीद की है और चूँकि उनके सियासी अराइवल हैं मियाँ नवाज शरीफ और उनकी जमात, और उन्होंने अपने सियासी मुखालफ की ज़ाहिर सियासत को डैमेज करने की कोशिश तो करनी है, अपने वोटर को इंटैक्ट करने के लिए, उनको अपने साथ अटैच रखने के लिए, उनके लिए अट्रैक्शन तो पैदा करनी है। और वैसे भी एंटी नवाज शरीफ वोट को वो अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे। अब तहरीक इंसाफ अगर सियासी मंजरनामे पे नहीं होगी तो पीपल्स पार्टी इसका फ़ायदा उठाने की भरपूर कोशिश करेगी और इसीलिए वो मियाँ नवाज शरीफ को सियासी तौर पर अपनी तनकीद का निशाना बनाएंगे। इसी तरह जनाब फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान की मौजूदा तबाही के ज़िम्मेदार भी यही, यानी कि वो नवाज शरीफ को समझते हैं कि ये तबाही के ज़िम्मेदार हैं। और उनका कहना था कि एक मुजरम को प्रोटोकॉल के साथ पाकिस्तान लाना इंसाफ का जनाजा निकालने के मुतरादिफ है। और फैसल करीम कुंडी साहब जो हैं उन्होंने चूँकि मैं पहले वक्त मयूसकिन किया, और इसके साथ साथ हसन मुर्तज़ा साहब जो हैं वो भी पीपल्स पार्टी के पंजाब के सेक्रेटरी जनरल हैं और काफ़ी मुतहरिक रहनुमा हैं। उन्होंने भी इसी तरह का एक बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ पर तनकीद की है और उनको लाडला करार दिया है। जिस तरह कभी इमरान खान को ये लाडला करार देते थे तमाम जो PDM की जमातें हैं वो, लेकिन अब ये आपस में एक दूसरे को, यानी कि पीपल्स पार्टी ने मियाँ नवाज शरीफ को लाडला करार दिया है। और वो ये आगे चल के ये भी कहते हैं कि कंधा जो है, कंधा नहीं बदला लेकिन सिर्फ
لاڈلا بدلا ہے، کندھا وہی ہے، لاڈلا بدلا ہے، یعنی کہ پہلے عمران خان اور اب میاں نواز شریف ہے۔ اور وہ آگے چل کے یہ بھی سوال بھی کرتے ہیں کہ ملک اس طرح چلائیں گے تو اگلی حکومت چلتی نظر نہیں آتی، ملک میں عوامی راج کب ہوگا؟ یہ بات جو ہے وہ تسلیم کر رہی ہے ایک طرح سے جناب حسن مرتضیٰ صاحب کہ اگلی حکومت، یعنی کہ وہ مان چکے ہیں کہ شاید میاں نواز شریف ہی اگلے وزیر اعظم ہیں، اور اپنی اس بات سے وہ یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عوامی راج، اور عوامی راج سے کیا مراد ہے اس کو ان کو ایکسپلین جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ تاہم الیکشن کے حوالے سے وہ بھی سوالیہ نشان ہے کہ کہتے ہیں کہ اس الیکشن کی بات کیوں نہیں کی جاتی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں انہوں نے سیاسی طور پہ میاں نواز شریف کو تنقید کا نشانہ بنایا ہے، ٹھیک ہے، یہ سیاست ہے، یہ ان کو کرنی چاہیے، انہوں نے اپنے ووٹرز کے لیے کوئی نہ کوئی بیانیہ تو لے کے آنا ہے اور یہ ہونا چاہیے۔ یہاں پہ اگر عمران خان کی بات کی جائے تو عمران خان صاحب نے جو سیاست کی ہے نا، عمران خان صاحب نے اپنے سیاسی ارائیول کے ساتھ سیاست نہیں کی، انہوں نے پاکستان کے ساتھ کی ہے یار۔ مطلب اگر آپ کی حکومت جا رہی تھی تو آپ نے اپنے اتحادیوں کو اپنے ساتھ اکٹھا رکھنے کی بجائے پاکستان کی معیشت کا ہی بیڑا گرک کر دیا، اور آپ نے وہ ایک غلط قسم کا بیانیہ بنا کے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، تو جس کی وجہ سے جو ہے وہ اب حالات آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن خیر، میاں نواز شریف نے جو کل باتیں کی ہیں وہ ان کی تقاریر ایک منشور بھی ہے، اور پاکستان کے عوام کے ساتھ ایک کمٹمنٹ بھی ہے کہ ہم اسے اس کے پاؤں پہ دوبارہ کھڑا کریں گے۔ لیکن خبر یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو ایک بڑے ملک کی طرف سے پیغام پہنچایا گیا ہے، اور یہ پیغام ان کو جلسے کے دوران دیا گیا ہے، اور اس جلسے میں جس میں وہ خطاب کر رہے تھے، اس میں اس اہم ملک کے حوالے سے ان کو خصوصی طور پہ یہ پیغام دیا گیا اور کہا گیا کہ جی ان کی یہ خواہش ہے، جس پر میاں نواز شریف نے ان کی خواہش بھی پوری کی، اور اس حوالے سے انہوں نے ایک جاندار قسم کا موقف بھی اپنایا۔ میاں نواز شریف جب جلسے سے خطاب کر رہے تھے تو اس وقت ان کو یہ بتایا گیا کہ فلسطین کی جو صورتحال ہے، جیسے ہی انہوں نے اس پر بات کرنا چاہی تو ان کو اسی پر جو ہے فوری طور پہ مریم اورنگزیب یا مریم نواز جو ہیں انہوں میں سے کسی ایک نے ان کو کہا کہ جی آپ فلسطین پر بات کرتے ہوئے فلسطین کا جھنڈا بھی پکڑ کر لہرائیں، کیونکہ فلسطین کے جو سفیر ہیں پاکستان میں، ان کی یہ خواہش ہے کہ میاں نواز شریف لاہور کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے جب فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں، اسرائیل کے مظالم کی مذمت کریں، تو اس وقت اپنے ہاتھ میں فلسطین کا جھنڈا بھی اٹھائیں، جو کہ عالم اسلام کے لیے ایک مضبوط پیغام ہوگا، اور فلسطین کی حمایت کے ساتھ ساتھ اسرائیل کو بھی منہ توڑ جواب ہوگا۔ تو میاں نواز شریف نے اپنی اس تقریر کے دوران نہ صرف انہوں نے فلسطین کا جھنڈا اٹھایا، بلکہ انہوں نے بھرپور انداز میں، مضبوط انداز میں فلسطین کی حمایت کا اعلان بھی کیا، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اسرائیل جو ہے وہ ایک ظالم ریاست ہے، وہ ظلم کر رہی ہے فلسطینیوں کے خلاف، اور ہم فلسطین کو اور کشمیریوں کی انہوں نے آواز بلند کی۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر اور فلسطین کو آزادی ملنے تک، فلسطینیوں اور کشمیریوں کو ان کا حق ملنے تک ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے اور ان کی حمایت جاری رکھیں گے۔ یہ مضبوط آواز ہے، یہ مستقبل کے وزیر اعظم کا ایک پالیسی بیان ہے، جو کہ جو لوگ کہہ رہے تھے نا کہ جناب پاکستان سے بڑی کوئی مضبوط آواز نہیں آ رہی، تو پہلے ہماری کور کمانڈر کانفرنس میں بھی اس بات کا اعادہ کیا گیا تھا فلسطین کی حمایت کا، اور اب میاں نواز شریف کی طرف سے یہ کہنا جو ہے وہ ایک مضبوط سیاسی رہنما کی طرف سے آواز اٹھانا جو ہے عالم اسلام کے لیے ایک بڑا پیغام ہے۔ اور جناب بالکل آخر میں اب آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ سابق وزیر اعظم کو کس ملک نے ایک بڑی آفر کی، یعنی کہ ایک طرح سے وہ کہتے ہیں رشوت کی آفر، یہ اس زمرے میں آتا ہے، تو یہ بڑی سنگین قسم کی انکشاف ہے۔ میں اس کو سنگین اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جس شخصیت نے یہ سب کچھ بتایا اور جس ملک کے حوالے سے بتایا، یہ بھی کافی ہنگامہ خیز خبر ہے۔ تو جناب خبر یہ ہے کہ میاں نواز شریف نے یہ انکشاف کیا ہے کہ جب 97 میں انہوں نے ایٹمی دھماکے کیے تھے، تو اس وقت امریکہ کے صدر بل کلنٹن نے انہیں آفر کیا تھا کہ پاکستان بھارتی دھماکوں کے جواب میں ایٹمی دھماکے نہ کرے تو انہیں $5 ارب جو ہے وہ پاکستان کو وہ دینے کے لیے تیار ہے۔ کہتے ہیں یہ جو آفر کی گئی تھی، اس کا ثبوت، اس کا ریکارڈ آج بھی وزارت خارجہ میں موجود ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے بڑا انکشاف یہ بھی کیا کہ اگر میں یہ آفر قبول کر لیتا تو میرے لیے بھی 1-2 ارب کی آفر تھی۔ یعنی کہ یہ انکشاف ہے کہ اگر وہ امریکہ کی بات مان لیتے اس وقت میاں نواز شریف،
تو ان کو رشوت کے طور پہ امریکہ یہ پیسہ دینے کے لیے تیار تھا، اور شرط یہ تھی کہ پاکستان ایٹمی قوت ہونے کا اعلان نہ کرے اور ایٹمی دھماکے نہ کرے۔ لیکن میاں نواز شریف نے یہ آفر بھی ٹھکرائی، $5 ارب کی جو آفر تھی اس کو بھی ٹھکرایا، کیونکہ ہمارے دشمن نے ہمیں للکارا تھا، تو انہوں نے اس کی للکار کا جواب جو ہے اس کے دھماکوں کے مقابلے میں زیادہ دھماکے کر کے جو ہے جواب دیا، اور پاکستان کو 7ویں ایٹمی طاقت کے طور پہ دنیا کے سامنے جو ہے پیش کیا، اور عالم اسلام کی پہلی ایٹمی طاقت بنایا۔ یہ ان کا اعزاز ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ جو انہوں نے انکشاف کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا انکشاف ہے، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو یہ آفر 1 سے 2 ارب کی وہ آفر بتا رہے ہیں کہ مجھے بھی آفر تھی، تو وہ انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کی۔ اب یہ آنے والے وقت میں جو ہے وہ ظاہر ہے پتہ چل جائے گا کہ یہ آفر کس حد تک تھی یا نہیں تھی۔ ممکن ہے کہ اس پر امریکہ کی طرف سے کوئی بیان بھی آ جائے یا وہ اس کی وضاحت کر دے، یا ہو سکتا ہے میاں صاحب بعد میں اس کی وضاحت کر دیں، لیکن میاں صاحب نے جلسے میں پرجوش انداز میں اس بات کا جو ہے وہ اعلان کیا ہے۔ اب دیکھیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔